बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। आपको खुश आमदीद करते हैं सुबह 9 में और उम्मीद करते हैं कि आप सब बेहतरीन होंगे। प्रोग्राम का फॉर्मेट बताने से पहले मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि आज हमारे टीम मेंबर मिर्जा अब्दुल रहमान का बर्थडे है और उनको हम तमाम टीम की जानिब से हैप्पी बर्थडे विश करना चाहते हैं, क्योंकि सुबह से हम कामों में मसरूफ हैं और हमने उनको कुछ भी नहीं कहा। सो आई वांटेड टू टेल हिम ऑन एयर कि वो हमारे बड़े टीम में जो है बड़े खास उनकी एक जगह है और हम सब की तरफ से नेक तमन्नाएं आज के दिन, क्योंकि अब वो 35 साल के हो गए हैं और अब उनको शादी कर लेनी चाहिए। सो खैर ये अब मेरी तरफ से ऐसी एक था जो मैंने कैलकुलेशन ऑफ एज की थी, लेकिन वो 35 के नहीं हुए, अभी बहुत छोटे हैं। सो उनके साथ साथ आज जितने लोगों का बर्थडे है या बिग डे है, उनको हमारी जानिब से सुबह 9 की पूरी टीम की जानिब से बहुत बहुत मुबारक हो। एक स्टडी अभी मैं पढ़ रही थी और उसी हवाले से हमारा पहला सेगमेंट होगा, हम फिटनेस ट्रेनिंग की बात करेंगे। पुशअप्स एक बहुत पुरानी एक्सरसाइज है और आप सब इसको जानते हैं। इसके मुख्तलिफ नाम और मुख्तलिफ तरीक़ाकार तो हमेशा से इनॉग्रेट होते रहे या बताए जाते रहे, लेकिन पुशअप एक आम नाम जो आप सबको पता है। और हम देखते हैं कि मर्दों में ये बड़ा कॉमन है या लड़कों में बड़ा कॉमन है, जब एक्सरसाइज करना शुरू करते हैं तो पुशअप्स करते हैं। एक रीसेंट रिसर्च आई है कि पुशअप से आपके दिल के हालात पता चल सकते हैं। दिल के वो वाले हालात नहीं जिनको हम इमोशनल हालात कहते हैं, बल्कि दिल की हेल्थ आपको पता चल सकती है, सेहत पता चल सकती है। वो कैसे कि अगर आप एक दफा में 40 या उससे ज्यादा पुशअप कर सकते हैं तो इसका मतलब है कि फ्यूचर में आपको हार्ट अटैक के चांसेस कम हैं। लेकिन अगर आप एक वक्त में 10 या उससे कम पुशअप्स लगा सकते हैं तो इसका मतलब है कि यू आर प्रोन, अल्लाह ना करे, आपको फ्यूचर में हार्ट अटैक हो सकता है। सो दिस इज अ रीसेंट रिसर्च जो मैं अभी पढ़ रही थी, तो मैंने कहा आपके जरूर आपसे शेयर करनी चाहिए। हमारे फिटनेस ट्रेनर हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं और आज कुछ दिलचस्प बातें हम उनसे करेंगे। देन लेटर ऑन हमारे डॉक्टर साहब मौजूद होंगे, उनके साथ भी जो सब्जेक्ट है वो मैं आपसे शेयर करूंगी। उसके अलावा भी आज बड़े मल्टीपल किस्म के सब्जेक्ट्स हैं, रफ्ता रफ्ता आपसे तमाम शेयरिंग होगी। इस वक्त हम बाबर खान को यहाँ पर इन्वाइट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, हमारे फिटनेस ट्रेनर हैं, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? ठीक ठाक है, प्लीज बैठिए। तो बाबर खान साहब, आज जो आप हमें बता रहे हैं, बल्कि जो मुझे पता चला कि हमारे यहाँ हम सब सोचते हैं कि बस हम जिम जाएंगे या फिटनेस ट्रेनर से मुलाकात होगी और उसके बाद चंद दिन बाद जो है जिसको हमने टीवी पे देखा है, जो हमारा आइडियल है, हम वैसे बन जाएंगे। लेकिन तो ये क्या स्टोरी है, ये क्या है जो आज आप हमसे शेयर करना चाहते हैं? होता ये सब एक शौक है, शौक है और वो इस शौक में होता है कि बस ये जो दिख रहा है ना ये ऐसे हो जाता है, लेकिन जब वो करने पे आते हैं तो उनका 2-3 दिन के अंदर फिर काम तमाम हो जाता है और फिर वो बोलते हैं बस यार। लेकिन शुरू जब करते हैं तो वो तो कम हल्की एक्सरसाइज से करते हैं ना। देखें, अगर वो कहते हैं ना कि हमें 6 पैक बनाने हैं तो फिर मैं उनको उसके हिसाब से लेके चलता हूँ कि भाई आपको 6 पैक बनाने हैं तो फिर आप इस तरीके से आओ। ठीक है, ठीक है। एक बंदा बोलता है कि मुझे फिट होना है, आप मुझे फिट रखें, तो फिर उनको हल्की एक्सरसाइज पे लेके चलता हूँ। हल्की एक्सरसाइज आपको फिट रखती है, लेकिन अगर आपको चलना है कि मुझे 6 पैक बनाने हैं तो उसके लिए आपको हार्ड एक्सरसाइज करनी पड़ेगी। ठीक है। अच्छा, अगर 6 पैक बनाने हैं, आज हम यही बात कर लेते हैं, हमारे लोग भी हमें देख रहे हैं। अच्छा, 6 पैक पहले तो सिर्फ मर्दों में होता था, अब 6 पैक तो नहीं, लेकिन एब्स जो है वो औरतों में भी काफी ज्यादा अब फेमस हो गए हैं कि वो कहती है कि जी हम इस तरह का वर्कआउट करें कि हमारे एब्स हों। सो अगर किसी को एब्स बनाने हैं या 6 पैक बनाना है तो उसका क्या वर्कआउट हो सकता है, ये आज आप हमें डेमोन्स्ट्रेट करेंगे? पहले तो मैं उनको बोलता हूँ कि जैसे खवातीन होती है तो मैं उनको बोलता हूँ आपको दिखाने किसको है। नहीं, वो अपनी फिटनेस के लिए होता है ना, एक्चुअली हॉलीवुड और बॉलीवुड और पता नहीं कहाँ जो लोग देखते हैं। देखें, बात वही है कि वो एक आर्टिस्ट है और उसको टीवी पे आना है, उसको दिखाने हैं। आपको किसको दिखाने हैं? नहीं, दिखाने की बात नहीं होती है, ये इनर सेटिस्फेक्शन होती है। अभी पिछले दिनों में देख रही थी, एक इंटरनेशनल शो आता है, उसमें जेनिफर लोपेज को हम सब जानते हैं, सिंगर भी हैं, एक्टर भी हैं। वो 49 इयर्स की हो गई है, यानी 1 साल कम है और वो 50 साल की हो जाएगी, लेकिन अभी भी वो जैसे परफॉर्म करती है, जैसे दिखती है, और अभी उन्होंने नो शुगर नो कार्ब्स की कोई 10 दिन की डाइट की है और वो बहुत वायरल है सोशल मीडिया पे कि उनके एब्स भी हो गए हैं, सारा कुछ। लेकिन सिर्फ एब्स की बात नहीं है, बात ये थी कि वो इतनी यंग लग रही थी जब वो होस्ट ने कहा कि आप 49 इयर्स की हो गई हैं। सो मुझे तो देख के कहीं से नहीं लग रहा था कि वो 35 से ऊपर भी हो सकती है। उसकी एक्सरसाइज भी है ना। वैसे तो इमरान खान को ले लिया, एक्सरसाइज ही पे चल रहा है ना वो, तो एक्सरसाइज अगर आप करते हैं तो आप उससे यंग ही रहते हैं। मैं खुद ओके, चलिए अब आप मेरे ख्याल में यहाँ पर आ जाइए, मैं आपको एक्सरसाइज बताएं क्योंकि वक्त कम है, तो मैं एक्सरसाइज ये है कि सबसे पहले तो मैं लोगों को कहता हूँ कि जिस तरह वो सो के उठते हैं ना तो एक्सरसाइज वहीं से स्टार्ट होती है। फॉर एग्जाम्पल, एक बंदा लेटा हुआ है,
ٹھیک ہے وہ سو رہا ہے تو سو کے جب وہ اٹھتا ہے نا تو سب سے پہلے وہ تھوڑی دیر اس پوزیشن پہ رہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے اس کے بعد تھوڑا سا اپنے آپ کو موو کرے. اوکے. یہ تو یہ جب یہ اسٹارٹنگ کی ایکسرسائز ہے. جب وہ ٹھیک ہے اس طرف آ جائیے نا آپ اور کیمرے کی طرف فیس کیجیے تاکہ لوگ آپ کو دیکھیں. اور ابھی ہم آپ سے بستر یہ میں نے بستر کی ایکسرسائز بتائی آپ کو. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے بستر پہ ہی آپ کی ایکسرسائز ہو گئی ہے تو اس سے جب آپ اٹھیں گے تو آپ کا باڈی اکڑی بھی نہیں ہوگی. باڈی ایکٹیو ہو گئی ہے. ٹھیک ہے اس کے بعد آپ کے دن کا آغاز ہوتا ہے اور پھر جب آپ ایکسرسائز جاتے ہیں تو پھر تھوڑا سا آپ اپنے آپ کو یہ کھولیں جسم کو جس سے جسم کھلا کھڑی کھلی. ٹھیک وارم اپ کریں آپ. یہ آپ اس کو وارم اپ بھی کر لیں. ٹھیک ہے لیکن یہ جسم کھولنے کی ایکسرسائز ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے پھر یہ اپ اینڈ ڈاؤن ہے. اس سے جو آپ ایپ کی بات کر رہی ہیں اگر ایک بندہ صرف یہی بھی کر رہا ہے نا یہ اس سے بھی ایپ بن جاتے ہیں. ٹھیک ہے میں آپ کو بتا دوں وہ میں کھڑے ہو کے کر رہا تھا یہ وہی چیز آ رہی ہے. لیکن اس میں اتنا پریشر نہیں رکھتا نا. یہ جو آپ کرتے ہیں جب لیٹ کے کرتے ہیں تو اس میں پریشر کور پہ بہت آتا ہے. جب آپ کھڑے ہو کے کرتے ہیں تو کور پہ بہت زیادہ پریشر نہیں آتا. اتنا زیادہ نہیں آتا. اب اس میں پریشر آپ کے یہاں سے آ رہا ہے. یہ بیک سے زیادہ آ رہا ہے اپر بیک سے. لوور بیک سے اتنا نہیں آتا. ٹھیک ہے ہاں یہ جان لگتی ہے. ٹھیک ہے اچھا اسی پہ یہ آتے ہیں یہ بھی ایپ پہ آ جاتی ہے. ٹھیک لیکن سب سے پہلے جو ہے وہ فٹنس کے حوالے سے جس طرح میں بات کر رہا تھا اور یہ میں آپ جو 6 پیک کی بات کر رہا تھا اب اس کے اندر جو آپ نے پش اپ کی بات کی تھی پش اپ سے آپ کے ایپ بن جاتے ہیں. ٹھیک ہے بہت سارے لوگ جو لیٹ کی جو کرنچز لگاتے ہیں ٹھیک ہے فار ایگزامپل لیٹ کے جو یہ لگاتے ہیں نا اس سے آپ کا پیٹ اور نکل آتا ہے. اچھا جی اوکے. آپ نوٹ کر لیں جتنے بھی پرانے ہیں آپ کے محمد علی صاحب کو لے لیں باکسر اینڈ میں ان کا کتنا پیٹ تھا. وہ تو چھوڑ دی ہوگی نا انہوں نے ایکسرسائز. ہاں تو یہی میں آپ کو بتا رہا ہوں ہمیشہ کوئی ایکسرسائز نہیں کر سکتا. نہ ڈائٹ رکھ سکتا ہے نہ ایکسرسائز کر سکتا. تو پھر کیا کرنا چاہیے؟ تو لو ایکسرسائز کرنی چاہیے. یہی میں لوگوں کو بتاتا ہوں کہ ہلکی ایکسرسائز رکھیں. اگر آپ کو فٹ رہنا ہے اور صحیح رہنا ہے تو آپ کو ہلکی ایکسرسائز پہ لے کے چلنا ہے. اچھا ہلکی ایکسرسائز تو ایکچولی لوگ دیکھتے رہتے ہیں اور ہم کافی یہاں ہلکی ایکسرسائز کرتے ہیں مگر میں پھر بھی آپ سے یہ سوال کرنا چاہتی ہوں کہ آپ وہی ایکسرسائز بتائیں جو ٹف ایکسرسائز ہے. کوئی کرے نہ کرے کتنے عرصے کرے اس کے بعد اس کا پیٹ نکلے نہیں نکلے یہ ظاہر ہے ان کو خود اپنی زندگی کی پلاننگ کرنی ہے لیکن ہمارا کام بتانا ہے تو ہمیں بتانا چاہیے. ہارڈ ایکسرسائز کے اندر برپی آ گئی ہے کہ یہ ہے نا یہ اچھا یہ ہے تھوڑی سی ہارڈ ایکسرسائز. ٹھیک ہے پھر سائڈ ٹو سائڈ ہے. اوکے ٹھیک ہے ایروبک ہاں کیونکہ یہ کیلریز برن کرتا ہے. ٹھیک ہے پش اپ ہے رول اپ ہے. اوکے ٹھیک ہے اوکے یہ کرنے کی ضرورت. اچھا لیکن یہ آپ لوگ تب کریں بات وہی ہے کہ کرنا اس وقت چاہیے جب آپ تھوڑے سے یوز ٹو ہو جائیں. پہلے دن نہ کر لیجیے گا. ہاں دوائیں کھانی پڑ جائیں گی پھر. ہاں دوائی سے بھی ٹھیک نہیں ہوتا یہ پھر پین کلر کھانے پڑتے ہیں نا. پین کلر کھانے پڑتے ہیں. پین ہوتا ہے. ہاں تو باڈیز میں پین وغیرہ شروع ہو جاتا ہے. میں اس لیے کہتا ہوں اب آپ کہہ رہی ہیں کہ آپ ہارڈ ایکسرسائز کر کے بتائیں تو ایکچولی وارم اپ کی ایکسرسائز ہم بہت کر چکے ہیں. اچھا اور کیونکہ ہمارا سیگمنٹ ہوتا ہے ٹیوزڈیز اینڈ تھرسڈیز کو ایکسرسائز کا تو ہمارے لوگ ویسے ہی بہت اسمارٹ ہو گئے ہیں. پھر سوشل میڈیا کا دور ہے تو سب کو پتا ہے کہ وارم اپ کی یا آرام دہ ایکسرسائز کون سی کرنی ہے. پلیز آئیے اور کیا بتانا چاہتے ہیں آپ جو لوگوں کا رجحان ہے آج کل ایکسرسائز کا یا جس طرح آپ پرسنل ٹریننگ بھی کراتے ہیں تو پرسنل ٹریننگ میں آپ کیا کرواتے ہیں؟ پرسنل ٹریننگ میں تو میں لوگوں فٹ ہی کرتا ہوں کہ بہت سارے لوگ ہیں کسی کے گھٹنے میں درد ہو رہا ہے کسی کے کہیں پہ درد ہو رہا ہے تو اس کے حساب سے ان کو لے کے چلتا ہوں. اس کے حساب سے ان کو اوکے کہ لائٹ ایکسرسائز پہ لے کے چلتا ہوں. جس طرح میں نے ابھی آپ سے بات کی نا کہ ہارڈ ایکسرسائز آپ جب کریں گے اور جیسے ہی چھوڑیں گے جس طرح چیلنج پہ لوگ جا رہے ہیں اور ادھر ادھر جا رہے ہیں جو آپ سوشل میڈیا کی بات کر رہے ہیں تو لوگ زیادہ تر نیٹ سے دیکھ کے کر رہے ہوتے ہیں کہ اس پہ وہ ایکسرسائز دیکھ کے کر رہے ہوتے ہیں اور وہ جیسے ہی چھوڑتے ہیں تو وہ پھول جاتے ہیں. ٹھیک ٹھیک. سو اٹ واز نائس ٹاکنگ ٹو یو. تھینک یو سو مچ. آئی تھنک
ہمارے ساتھ کالر ہیں، ایک کالر ہے اور اس کے بعد ہم یہ سیشن وائنڈ اپ کریں گے اور بلڈ پریشر پہ بات کریں گے. ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی رابعہ. میں ٹھیک، آپ سنیں کیسی ہیں؟ جی ٹھیک ٹھاک، اللہ کا شکر. میں نے ایک کوشچن کرنا تھا، اگر ہم صرف گھر میں ایک ٹریڈ مل لے کے اس پہ جسٹ واک کریں ہاں تو کیا وہ ہمارے لیے بیسٹ ہے؟ مطلب ہم ایک ہاؤس وائف ہیں، ہم گھر سے باہر نہیں جا سکتے. ٹھیک ہے، تو ہم پوچھ لیتے ہیں، ابھی جواب لے لیتے ہیں ان سے. تھینک یو سو مچ. جی بالکل صحیح ہے. اس کو بھی ان کو یہ کرنا چاہیے کہ 10 منٹ فاسٹ چلیں. 10 منٹ تو نہیں چل سکیں گے، 1 منٹ فاسٹ چلیں، 1 منٹ سلو چلیں. اس سے ان کے گھٹنوں میں درد نہیں ہوگا. اوکے ٹھیک ہے. اور آہستہ آہستہ ان کو ہاں، ٹریڈ میل کا اصل میں جو ہم زمین پہ چلتے ہیں نا تو زمین ہمارے اپنے کنٹرول میں ہوتی ہے، مشین کنٹرول پہ نہیں ہوتی ہے. جب وہ آپ کو اسپیڈ سے لے کے جا رہی ہوتی ہے تو گھٹنوں میں درد شروع ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، آپ رک رک کے چلے نا، فاسٹ سلو تو گھٹنوں میں درد نہیں ہوگا. لیکن سب سے بیسٹ ہے کہ آپ واک کریں. اوکے سو اب ہم تھوڑی سی ہم نے فٹنس کی بات کی، اب بلڈ پریشر کی بات کریں گے. ڈاکٹر اعجاز بوہرا ہمارے ساتھ موجود ہوں گے اور آپ کے کالز زیادہ سے زیادہ ہونے چاہیے. آپ ان سے سوال کر سکتے ہیں آفٹر دا بریک.